زمانن يقائم بلا فنائن يا ميسر بلا وزيرن يا متكبر وانا عبدك الضعيف الذليل المسلم رحمان رحيم الله جتن حق بلندن حاجات پورن فرما فرقی عبادت شمار فرما رمنا لن قدم قدم دسینا عطا فرما دعا دے منگن دے معیار دا پتا لگدا ہے جے جو منگی وے او تے معیار دا منگنا چاہیے مخلوق دی ہو جے منگلیا رب دی ہو جے منگلیا رسائیاں سچے وی بول جو منگائیں سانوں ویکھنا تے چاہیے دے بھئی اللہ تو پر منگنے آئے کے منگیے تیرے کول او شے منگنی چاہیے دی ہے جڑے بندے نہ دے سکے مہربان اللہ سانو سادے زمانے دا امام نصیب ہے قریب اللہ ایک اپنا پڑے ہوئے بیچا اللہ یمین نہ کو کچھ ہوئی نہ اللہ ایک اپنا پڑے ہوئے بیچا جنو کائوڑ لگی وہ آمین نہ کہ اللہ ایک اپنا آیا تم نے بھیج دیا ایک اپنا حجت اللہ بھیج دے ایسا بھیج دے نہیں دا چہرہ ویکھنا تیری عبادت یہ دے پچھوئے ابن مریم نماز پڑھ کے رسول کھلا دوئے ایک عرشہ دے پڑھی آئی اوہ انجھے پڑھائی دائی توہدے امام کان توہدے کان دعا پہ منگنا مڑ چہرے ویلے ہیں اپنے زمانے دے امام دی آمد تے کھل گئے نہیں یا پوچھ گئے ایسا حالی بھیج دے کہ تو سامنے کوئی آنکھ ہی نہ سکے میں ہی آن لے زمینہ بے وارث ویران ہو گئی نہیں گھر بے وارث ویران ہو گئی دن دل بے وارث ویران ہو گئی دن اتنی بڑی رعیت تا امام ہو لیتے پچھلے دے سارے کٹھے کریمن اس دھیر رعیت ہے میرے بارے میں اور دے ہیں کہ جلے دن نونو فرقے ہو میں رسان ہے دوئے دے برطر جی روٹی نہیں کم دے راضیوں نے آئے دا عیسائی نالی کھا لینے مولوی دے آنکھے لگنے آئے دا مصطفیٰ دے کلمہ پڑھنا لے دے رلے انہی سے کم دے اللہ سائی آسان اپنے رسول دا امتی کر کے اٹھائیں یہ بنسی سادہ جل رسول نو بندے آپ دیکھنے اور سنمائے تیرا شیعہ تو سنیہ تو پریلوی دیو بندی اہل حدیث کئی نو آکس ہے رسول شل رسول دا امتی بن کے اٹھیں گے ایک نبی دی امت ایک دے روکے آئی نبی اس دیوار مچھلیاں نہیں نپنیاں منہ کے گیتا گھر ٹوئے جا بنائے اسے دے نپ کے لئیان اپنے ٹوئے چھوڑ دے میں نبی آکے میں اللہ کیا دوسرے نپ لئیان کہتا
نہیں کوئی خشبو آئی نے مچھلیاں دی اس نے رسول تھکا دوڑا گلا ہوں تو سمجھانو دے ہو جانے میں تو اتی بڑی ضمانت دیتی ہے لمی لے اٹھے تو پوچھا لمی نکلے ہو جانے رکھ مار تو درستان تے ودے چڑھدیاں باندر بن گئے ہت نہیں منی بندے باندر ہو گئے تو صبح دی نماز پڑھ کے کدے آدم شیشے دے سامنے کھلوتے منہ ویکھے تے بڑا اکھی بند کر کے سوچے میں رب دیاں کتنیاں نہیں منے دتا بدلیا کیوں نہیں یہ ایک محمد کلمے نصیب اگر مصطفیٰ عالمین دی رحمت نہ ہوندے بڑی بڑی مخلوق وٹی ہوئی ہر عالم ہر کہیں کھان جو رحمت بھیج دے مہدی خدا کو جلد تر وقت ہاتھوں سے گزرتا جا رہا ہے بارون بھیج دے اسی بندیا نو بکھائیے کہ امام کیویں ہونے چاہیے صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد بلند سر اگر میں روسی میں تنوں دا نام دسے ساں سجے کپے نمے کو پے تو ساں جس طرف کوئی نہیں ہوندے بڑا نالے ہوندے جے کچھ جی سلوات پڑھو کئی سیدہ بھی سنائیے ورفانہ لکھ ذکرت ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا مجمع بے حساب ہے میرے تائیں بلارا اپنے اتنا چوب کرے سن بندہ پہ وہیں دا اچھے میں امام نال علم دا مقابلہ کرنے انہوں تقدیر چاہیا ہے کہ جنگلی جو لگیا دو دکڑا ہے میں بس بچھو بھئی جنگل ویرانے دے میں ہک کو حویلے ایک بندہ مدا ہے اوزا کہ بھائی میں رانا ہے رو جی کدے بجنا ہی چھے میں امام نال علم دا مقابلہ کرنا بجنا ہے بندہ سیدان دا مرید آئی خدا کہے کہ رو میرے گولے تے مقابلہ واجب الاطاعت مال کروے کوئی نو اللہ دینا خدا کہے بھائی میں ہاں ڈورا میں ساتھ نہیں سن سکتا آج رات آنا طوفان میں اپنے جانور حویل چ بند کر کے نکے جے کمرے چ میں بیان در بڑھتا جے بچنے تے میرے رلے آون جے باہر ہوا کھڑکا ہی رکھے ہوئی نہ میں سننا نہ میں اٹھے نہ خدا کہ میں آن دو باہر گیا گوا اپنے رمل شمل ریڈیو سے خدا کہ اب باہر ہے سے ہوا اتر ٹھیک آئی نہیں میرے حیل میں جدا کہتا ٹھیک ہے نا خدا کہ اب کچھتا دیتا ہی بھجدہ بتا ہے پہلے اُدھے بڑھتا ہے تو کہلے اُدھے میں گیا ہم مدینے رسول دے سے نائب نمی آکے ہی اچانک طوفان اندن میرے جانور کھڑی ویدن میرے کپڑے اٹھ ویدن بارش اللہ دین مرنو بچنا آتا کوئی طریقہ دسوہا یہ دی بچی حق
مٹھی کوئی مجلس پڑھنا کیا چپ کرا دیتا میں مولا دعا کہ مولا اس طوفان کو بچن کا کوئی دوا دسو مولا فرمایا شاید دے بارو بیچ سے کالے رنگ دا پتا مدوسی انہوں آنکھیں جی میں امام فرمایا ہے عمل کر فرمایا ہے میرے پچھو پردوسی جیڑی دیوار اے بھوم کے تے بھاج بھاج کے اندر وڑے اے تو انہوں کی دلا دے سی طوفان نہ منا دے وہ دوڑ دا ودا ہے اچھا اچھا بھوک دا ودا ہے میں انہوں دے سندہ جانور میں اندر بند رہن میں اندر پہ آمڑنا آمڑا ہی او سا کیا میں کوئی چھوٹا عالم میرے علم کے بارے شدہ نام ہی کوئی نہیں چار پائی باہر پا کے سو گیا پہلا پار مکیا ہے تو اس کو کوئی چنگا موٹا موٹا سفید رنگا لا برف تتانا نا گیا جمع او لکھا مہمان منجی تو لائے دے چار پائی دے ہیٹ وڑ جتنی دیر بارش طوفان رہے ہیٹ رہے جلے ذریعے کو رکے بجے تے بوہ وانے پھٹے دمے لے دیں چڑیا ہو سکے یار ساری رات تیرا بوہ کھڑکا ہے بندے ٹو رہی ہوں دن پر اینج تن نہیں ہوں دن ہو سکے تو میں نو راتی ایک ویری بوہ کھڑکا گیا دو نا میں تیرے امام نو مان گیا میں بوہ الہیہ امانی دیمہ ایک عالم وڈا بڑھنا ہے دعا میرے مولا دے بھیجے ہوئے کتھے دے برابری تیرا علم کوئی نہیں سلیمان دارے حیلی حیلی چمن چمن کلی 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 فضائل کرنا ہی چودہ سو سال کمہ جتا ہی جانو ہی علی دا چہرہ چنگا لگنا علی دی اولاد کمان کس دے رہے کمان دمانے اللہ کے سوال کریں اللہ بھی چوڑی مجلس نہیں تیری ایک بڑی ہائے گی ہو گئی نکل بن جانا پردے علی راضی ہو جاوے ان کی دیئے داڑیاں منوان مرنی سے ہے دعا کرنا ہے جمان ادا کرنا مولا انہوں نے ڈھیر طاقتاں دے مولا دی بارگاہ آج قبول و من ذاکری اوسط ایک عمر ہوں دی ہے دل قبول ہو گئے ہو بہت شکر کے زندگی گزارو یہ جیڑا چیل ہے نا اس جیلے نال کوئی تعارف نہیں سوائے نام حسین سفر دے دوران گڑی خراب ہو بنجے نا کہ بال وچ جو من تکرے برا کے ہم کے کریے وچ کا ہی تھی بھی بیٹھی ہوئے تو باہر آتے ویک سی گڑی جائے والا ملہ گھر نہیں علم اللہ گا رہے ونجو ریبر صاحب جبو اکھڑکا وہ پچھی کونوں کی دے آئے ہو ان دوسرے لیکن سمندوانا جی دیاں آرام کرنا گدی بڑا منتا ہی توڑی نوکری خدمت کیسے سمجھ نہیں لگ دی میری دھی پردیس جبت میں نے ایک علم ویک
مطمئن نہیں ہو سکی بھائی وچ بول چار چار اچھے بندے ہے نہ کرو دل جنازہ ایک ہوے نہ تے سمجھ ہوے مڑ ہائیں کری دی جو ایک بیت گل جمائی پا تے ہر کہے نو پتہ لگے سارے بتائی ہوے کدائیں نائی مندی بطول تھکی آئی تے منج منگے آسی ہن وی میں ڈرنا بنوائی کھڑی ہوئے آج ہی کھڑی ہوئے دو ہنجو تو دے چھ بی بی کیا کریں نی ہے میں منگا لی تنا مو میرے حسین دے بدن دی رات نہیں رک دی تیری اکھیاں دا پانی حسین دے زخماں تے لا تے پوچھ دی اے غریب سنا رات رک گئی نکلے تیری ہنج نہ آوے کوئی فائدہ نہیں میرے بلندا میں کوئی اپنا منوا بنایا میں آنا ایک ویر جو چھٹنا ہے نا تینوں گھر دے بھائی سے تھی تیرا اپنا دل آج ہو جائے جی میں رلنا نا آج راضی ہو گئی میں نو کر میں انتظار کر میں یاد نہیں رہا معافی منگنا کٹھیاں دی گل لے جیندا زخم ذہن چا کے پڑ گیا زخمی تے سارے سمندوانے اللہ دوں دا دشمن نال جدے پھر پوے نا لڑنا وی او دے پترن نال لینا سونا سونا سمجھا منا جانا او دے بیراما نال لڑے او دے چاچے نال لڑے او دے پیو نال لڑ پوے حسین دا واسطہ دے گیا نا او دے نال ضرور لڑے مگر جڑے دھیا ونے چھوڑ کے بھج ونے پیو مریندا دھیا ویکھن تے قبر تے آ دیاں میرے ویسے ہی حیا نہ کیتا اچھا ایک گل کر لوں کون بھی سید معافی دے سے قرآن چاہ دیا کھڑ نو تیارا نو ضرب تائیں ایک بی بی آ بھی رہی میرے پیو بات سنو کتنی نو ضربت نہیں آتی رہی میرے پیو نہ مار نامی ضرب تو بعد مریمن اللہ دائی میری دین اللہ سبب کلے نا مسائد پڑھن واسطے کوشش کرے نا لاگری نہیں بے کفنا دی گل لے جرے موندر مٹھی رکھ دن تے ہائے نہیں کریں دے میں اکثر مجل سجا گیا وہ ایک بندہ اٹھی گیا کہ میری دھی بے کفن رہ گئی ہے میرا پتر بے کفن رہ گیا ہے او غریب ہے جنہ دی نسل بے کفن ہے غربت کتھوں شروع کرے سیں غربت بھی کوئی گنے کتھوں شروع کرے سن سب تو پہلی غربت ویرانہ نو پوچھ دی بھئی وہ ملک کوئی نہیں جتھے قاتل لکھیں نہیں سب یہ بنے گئی تو سکتا میں نے بچھوڑ دے سن کوفہ بھی سر زمین تے ایک بیبی محرم کریں نہیں بس ہی تاریبا سمجھ آئی گوائیں آگا بڑا غیر گزر گیا میرے بعد سینے پڑھنا لے میرے بعد تشریف فرمان زور میرے کو کوئی نہیں بچار ارمان پڑھنا ایک بی بی محرم کرنا دیے آپ معذور ہیں ہاتھ کام نہیں کریں دے کچھ قدید رکھی ہوئی ہے جی نیاز پکا کے ماتمیاں نو کھمیں دیے محرم تو دو دیر بھی وہ قدید مر گئی کون پریشان بیٹھی ہے میں کوئی آوے آن دیر میں نواں کھا اعلان کراؤ میرے گھر محرم کوئی نہیں ہونا میں نے
نا پکامنیا نو تے ہے کائی نا میں مزدور ہوں اے سچے دی بیٹھی علی میں ویکھی پیا دروازے تے دروازہ کھلیا نہیں اندر پرکی علی بی بی اندر اتوری رونا تے میں دس چھو میں چھوڑ دینا بی بی اندر آ گئی ہے بغیر بلاون دے بغیر کنڈا کھولن دے علی میں کچھ سا تو بغیر کنڈا کھولن دے آ کی نہ گئی علی جڑا بی بی اندر آ گئی نا میں نے پوچھنا بھول گیا وہ اندر آ کے پوچھ رہی ہیں بی بی حسین دے ماتمیاں بھی جا آئی ہے آئی ہے محرم ہوندا پہ محرم ہوندا پہ وہ جی میں مزدور ہاں کلیز پکین دیا انہیں آز مر گئی ہے میں نہیں پڑھا سکتی محرم وہ برکے علی آدھی ہے لنگر پکامڑ تو محرم نہ روک تیرے لنگر دی میں نام ہے نا اگے بندے چڑھا کھا کے میں نیان ہون گھر ہی لائے بھی سن بی بی آدھی ہے میں ایڈی سکتیاں یہ دی مجھے مثال نہیں دے سکتی تو اگر اعتبار کر بنجے نا میرا ایک ہاتھ ٹوٹ ہوئے میریاں پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہیں میں ایک ہاتھ نال کھانے پکئی ساں ادھی ہائیں بی بی تیرا ہاتھ کیوں ٹوٹ ہوئے ہے ادھی لوگ مارن آئے ہائیں شوہر چھڑا مڑ گئی ہیں میرا ہاتھ کمر بند رہ گیا اتنے چابک لگے جو میرا ہاتھ ٹوٹ گیا یہ کچھ نہیں پڑھ بس صدا میں میرا ایک ہاتھ کم نہیں کرے گا بی بی اگر تو زامن پہنچی نا میں کیڑا مطمئن ہو کے کھانا پڑھنا دلیری اس سے لے آ وہی لیے یہ لے بند ہوئے مومنہ کانڈ کے پڑھ یہ لے اپنے کانڈ پڑھیں گے نا پریشان ہوں وادی پارو پہ پڑھنا ہے سارے بے کفنا نرومن ہے ان لوگ کٹھے میلتے ہی نہیں کھنوں دے جو حسین کانا بندے کٹھے آخری سطر مزایا دی رہے میں نہ دار انہیں میں تیرے لنگر پکے تھا میں بی بی مطمئنہ لنگر پکڑا شروع ہو گیا ماتمیاں میں نوحہ پڑے ماتم کرن نیاز کھان میں لئیں دے گھر جانے نو محرم بتیں لندہ پہ آئی لوگ آگئے ماتم کی تے نیازہ کھوائیاں لوگ ٹر گئے اپر کی علی بی بی آکھے ماتم دی مالک میں نو دیارے سے دکھر میں مائے میں کوئی غلطی کی تھی ہوئے تمافی مگا حسین نو بڑا آزاد رنیا میں تنوں دل سے نہیں اتنا تیرے محرم دے دے آنچ میری آنیاں دیاں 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 سکھ دیاں ودیاں رو بڑا دو رو رو جبر گیاں میں بھی مجھنیاں کربلا یہ حج راگ رہے وہ کر دی گئے شامی لگی بنجے محرم حسین کا موک ہوئی تھی رسم پاک بھرین شام تڑ گئی سا محرم موک ہوئی تھی لگی بنجے برگ کے لیے دی میری مجبوری نہ ہوئے آنا تو میں تیری بینت نہ کراما میں بنجے نہ گربلا چکے ہو دی بھرین آن دی شام ہی جو بنا دی گربلا آج آنگے کبر چلائے میں دیئے حسین میں گل جمائی بات ہکا گل پچھے رکھ دیئے برچی لگی کی میں آئے بی بی تو کبر چلگی بی بی
ਪਾਣੀ ਮੰਗਦਾ ਮਰੀ ਗਏ ਕੋਈ ਜੇ ਪੁੱਛਿਆ